أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کلمہ پڑھنے والوں کی اکثریت اپنے خالق و مالک کو ناراض کر چکی ہے. کیا کبھی ابو بکر نے رسول اللہ کو سجدہ کیا؟ کیا کبھی عمر نے رسول اللہ کو سجدہ کیا؟ کیا کبھی عثمان نے سجدہ کیا؟ کیا کبھی مولا علی نے سجدہ کیا؟ سیدنا حسن نے کیا؟ سیدنا حسین نے کیا؟ اہل بیت میں سے کسی نے کیا؟ اصحاب رسول اللہ میں سے کسی نے کیا؟ نہیں کیا. تو یاد کیجئے، یہ کفار کی تقلید ہے. تم خالق کا حق چھین کے غیر اللہ کو دے کر ظلم عظیم کر رہے ہو. اور جب بغیرتی انتہا کو پہنچی، پھر محفل سما ہوئی، محفل ڈانس ہوئی، ڈانس کی محفل، ناچنے کی محفل ہوئی. تین عورتیں ناچنے کے لیے سٹیج پہ آئی، اور ناچتے ناچتے ان مشرکہ عورتوں نے اپنے تن کے پورے لباس کو اتار کے پھینک دیا. یہ خانقاہی دین زنا کا دین ہے، یہ خانقاہی دین مال کا دین ہے، پیسے کا دین ہے. لیکن ایک گناہ ایسا ہے، ایک خطا ایسی ہے، ایک جرم ایسا ہے کہ اگر کوئی انسان خالق و مالک کی عبادت میں، اس کی ذات و صفات و احکامات میں کسی اور کو ساجھی دار. مرید ناچتے ناچتے باری مریدنیوں کی لے آتے ہیں، پھر مریدنی آتی ہیں پیر کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ناچتی ہیں، اور ناچتے ہوئے فاطمہ الزہرا آواز لگا رہی ہے، جو غم بابا کی وفات سے میرے دل پہ ٹوٹا ہے، سورج پہ ٹوٹتا سورج اندھا ہو جاتا، پہاڑوں پہ ٹوٹتا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے، چاند پہ ٹوٹتا چاند کی روشنی ختم ہو جاتی، جو غم فاطمہ پہ ٹوٹا. پیر کا نام ہے سلیم قادری، رہتا ہے گجراوالا میں. یہ صرف منہ نہیں دیکھتا، یہ صرف منہ نہیں دیکھتا. غیرت مر گئی، میں نے پہلے کہا تھا اور بار بار کہتا ہوں، مشرک کی غیرت نہیں ہوتی. مواحد کی غیرت سناؤں؟ لیکن زنا کے لیے اس کی قبر سے آواز آئی، عبد الوہاب اب دیر کاہے کی ہے، اس کی انگلی پکڑو، فلاں حجرے میں لے جا کے اپنی حاجت پوری کرو. ایک پیر صاحب کا منظر ہمیں دیکھنے کو ملا، شاہ صاحب تشریف لائے، ان کے گاڑی سے اترنے کی دیر تھی کہ ان کے سامنے پوری جماعت حالت رکوع میں چلی گئی. قادری صاحب سے کسی نے سوال کیا، قادری صاحب نالین کے اوپر یہ لکھنا، کہا کوئی حرج نہیں ہے، لکھا جا سکتا ہے. ہم کہتے ہیں ایک منٹ کے لیے بات مان لی کہ واقعی یہ پیارے نبی کی نعلین کا نقش ہے. ایک بابا جی کے کلپ کو میں نے دیکھا، وہ بابا واللہ برہنہ لیٹا ہوا، اس نے ستھن نہیں پہنی ہوئی ہے، بال اس کے بڑے ہیں، چہرہ اس کا کالا سیاہ ہے. سینما والے بورڈ لگا رہے ہیں فلمی اداکاروں کا نام لکھ کے، فلاں فلاں فلمی اداکار کی فلم عید میلاد النبی کے موقع پہ چار شو ہوں گے. بیوٹی پارلر والی لکھ رہی ہیں، پلکے ہم سے سنوارو، آئی برو ہم سے بنواؤ. ایک حضرت کو ہم نے دیکھا، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے مرید آتے ہیں، اپنے پیر کے قدموں میں سجدہ ریز ہوتے ہیں، اپنے پیر کے قدموں کو آ کر چومتے ہیں، اور چومنے کے بعد ان کے سامنے تھوڑے سے فاصلے پر ہو کر باری باری آ کر سجدہ کرتے ہیں. پیر کھڑا ہو جاتا ہے، مرید اس کے قدموں میں سجدہ ریز ہے. دلیل دینے کا عادی ہوں، دلیل لو مجھ سے. سامعین کرام، اب ہمارے سامنے ایک موضوع کہ جس موضوع ایک ایسا موضوع ہے کہ جس کی وجہ سے زمین و آسمان پیدا کیے گئے ہیں، ایک ایسا موضوع ہے کہ جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں انبیاء کرام کو اللہ نے بھیجا،
یہ ایسا موضوع ہے کہ جس کے خاطر اللہ تعالیٰ نے کتابیں نازل کی ہیں، یہ ایسا موضوع ہے کہ جس کے لیے اس موضوع پہ اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو سنوار لے گا، اپنے آپ کو اس موضوع پہ اگر تیار کر لے گا تو اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جنت میں داخل کر دے گا، اور اگر اس موضوع کے اندر کسی چیز کی شرک کی ملاوٹ یا اس کے اندر کوئی بدعت کی ملاوٹ یا اس موضوع سے ہٹ کر کفریہ موضوع اگر آدمی اختیار کر لے تو سمجھو کہ اسے لیے دائمی جہنم اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بتا دیا کہ اسے دائمی جہنم۔ موضوع یہ ہے کہ عقیدہ توحید انشاءاللہ یہ موضوع ہمارے پاس سلسلہ وار چلتا رہے گا، اس سے پہلے جیسے اللہ کی پہچان جیسا سلسلہ وار ہمارے پاس موضوع چلا تھا ویسے ہی یہ موضوع بھی عقیدہ توحید یہ موضوع بھی انشاءاللہ ہمارے سامنے سلسلہ وار رہے گا، تو آپ لوگوں کے درمیان اعلانات وغیرہ سب ہوتے رہیں گے۔ بہرحال میں زیادہ معنی کہ تمہیدی کلمات کو لمبا کیے بغیر، شیخ موصوف تو مطلب معروف ہیں ہمارے درمیان کہ آپ کی قد و کاوشیں اور آپ کی محنتیں اور آپ کا لگن کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ان ساری چیزوں کو قبول فرمائے کہ سیڈیز کے طور پر اور بیانات کے طور پر اور یہاں مملکہ میں، تو مملکہ بیرون مملکہ بھی الحمدللہ آپ کے پروگرام ہو رہے ہیں، حال ہی میں آپ یعنی کہ جرمن، اسپین اور دیگر ممالک وغیرہ اٹلی وغیرہ جا کر وہاں پروگرام جو دے کر آئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی اس محنت کو قبول فرمائے اور آپ کی ہر کوشش کو اللہ تعالیٰ آپ کے میدان میں باعث حسنات بنائے۔ تو سامعین کرام انشاءاللہ اب ہمارے سامنے شیخ موصوف عقیدہ توحید پر ہمارے سامنے بحث کریں گے۔ شیخ موصوف کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنے موضوع کا آغاز کریں۔ ان الحمد للہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشرك لظلم عظيم باشعور مسلمان، جب اپنے گرد و نواح میں نظر دوڑاتا ہے تو آج کا کلمہ گو مسلمان اسے ذلت کی دلدل میں پھنسا ہوا نظر آتا ہے۔ مسلمانوں کا خون اگر یہ کہا جائے کہ پانی سے زیادہ سستا ہو گیا ہے تو جھوٹ نہ ہوگا، اگر یہ کہا جائے کہ کلمہ پڑھنے والے انسانوں کو آج گاجر مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے تو مبالغہ نہ ہوگا۔ کلمہ پڑھنے والوں کے گھروں کو بند کر کے گھر والوں کو گھر سمیت جلا دیا جاتا ہے، کوئی پانی میں ڈوب کے مر رہے ہیں، کوئی آگ میں جل کے مر رہے ہیں، کنی کو مار کر اجتماعی قبروں میں دفن کیا جا رہا ہے۔ ذلت ہے جس نے ہر طرف سے گھیر لیا ہے۔ اس کی وجہ عقل مند انسان کے دل میں یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے، آخر مسلمان اتنا ذلیل کیوں ہو گیا ہے؟ اور مسلمان کا ضمیر اس سوال کا خود ہی جواب دیتا ہے، جس کے ضمیر پر موت طاری نہیں ہوئی، جس کا ضمیر زندہ ہے، اس سوال کا جواب زندہ ضمیر ضرور دے گا کہ عزت دینے والا کون تھا؟ جی، عزت دینے والا اللہ مالک۔ آج کلمہ پڑھنے والوں کی اکثریت اپنے خالق و مالک کو ناراض کر چکی ہے۔ کئی ناراضگیاں ایسی ہوتی ہیں
کہ جس کی حرارت کم رہتی ہے، اور کئی ناراضگیاں ایسی ہوتی ہیں جس پہ تعلقات ٹوٹ جاتے ہیں۔ اللہ کے لیے اعلی مثال میں سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں، میاں بیوی کے درمیان لڑائی ہو جاتی ہے نا، ناراضگی ہو جاتی ہے، کبھی ٹائم پہ کھانا نہ بنا تو ناراضگی ہو گئی، کبھی بیگم نے زبان چلا دی تو ناراضگی ہوگی، کبھی اس کو دو سنا دی تو خاوند ناراض ہو گیا۔ مختلف چھوٹے چھوٹے مسائل میں میاں بیوی کے درمیان اختلاف ہو جاتا ہے، اور وہ اختلاف ختم بھی ہو جاتا ہے، حل بھی ہو جاتا ہے۔ اس اختلاف کی بنیاد پہ گھر نہیں ٹوٹتے، خاندان نہیں بکھرتا، علیحدگیاں نہیں ہوتی، لیکن ایک اختلاف، ایک وجہ لڑائی کی ایسی ہے، اللہ نہ کرے کسی مسلمان کے گھر میں وہ وجہ پیدا ہو، جب وہ وجہ پیدا ہوتی ہے تو پھر گھر سلامت، خانوادہ سلامت نہیں رہتا۔ عورت نے کھانا نہ بنایا، اختلاف ہوا لیکن صلح ہو گئی، کپڑے نہ دھو کے دیے، اختلاف ہوا لیکن صلح ہو گئی، بچوں کی تربیت میں کچھ کمی کر لی، اختلاف ہوا لیکن صلح ہو گئی۔ اور اگر یہی عزت اس کی، یہی اس کی بیوی اس کی عزت میں کسی کو پارٹنر بنائے، اس کے بستر کا کسی اور کو ساتھی بنائے، اب جو اختلاف ہوگا یہاں پہ صلح کا تصور، پھر خانوادہ بکھر جائے گا۔ پھر کوئی سمجھانا بھی چاہے تو وہ کہے گا یہ ایسا ظلم اس نے کیا ہے کہ میں اس کی موجودگی میں اس کے طرف لوٹنے کا تصور بھی نہیں کرتا۔ اللہ کے لیے اعلی مثال، اللہ مالک اس کی رحمتوں میں قربان جائیں۔ وہ مالک تو خود فرماتا ہے، بندے اگر تم گناہ کرنا چھوڑ دو گے میں تمہیں مٹا کر ایسی قوم لے کر آؤں گا جو گناہ کریں گے اور معافیے مانگیں گے۔ حدیث میں آتا ہے انسان سے گناہ ہو جاتا ہے، وہ گناہ کرنے کے بعد جب پشیماں ہوتا ہے اپنے رب کو پکارتا ہے اور کہتا ہے اللہ مجھے معاف کر دے، تو اللہ کہتا ہے فرشتوں دیکھو یہ میرا بندہ جانتا ہے کہ اس کا کوئی رب ہے، یہ جانتا ہے کہ کوئی اس کا رب ہے جو گناہ کرنے پہ پکڑتا ہے، معافی مانگنے پہ معاف کر دیتا ہے، اے بندے جا میں نے تجھے معاف کیا۔ بندے سے پھر گناہ ہوتا ہے، پھر وہ مالک کے در پہ آتا ہے، معافی مانگتا ہے، مولا کہتا ہے یہ جانتا ہے کوئی اس کا رب ہے جو گناہ پہ پکڑتا ہے، معافی پہ معاف کر دیتا ہے، جا تجھے معاف کیا۔ بندے سے پھر گناہ ہوتا ہے، پھر مالک کے در پہ آتا ہے، مالک پھر فرماتا ہے یہ جانتا ہے کوئی اس کا رب ہے جو اس کو دیکھ رہا ہے، جو اس کو پکڑ سکتا ہے، جس کا ڈر اس کے دل میں ہے، اے میرے ملائکہ گواہ ہو جاؤ میں نے اپنے اس بندے کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ لیکن ایک گناہ ایسا ہے، ایک خطا ایسی ہے، ایک جرم ایسا ہے کہ اگر کوئی انسان خالق و مالک کی عبادت میں، اس کی ذات و صفات و احکامات میں کسی اور کو ساجھی دار بنا لیتا ہے، پارٹنر بنا لیتا ہے، شریک بنا لیتا ہے، تو اللہ اس گناہ کو معاف، اگر اس گناہ کی توبہ کیے بغیر انسان مر جائے، توبہ کیے بغیر اگر زنا کرتا ہوا مر جائے، توبہ کیے بغیر اگر قاتل مر جائے، توبہ کیے بغیر اگر ڈاکو مر جائے، توبہ کیے بغیر اگر چور مر جائے، توبہ کیے بغیر اگر غیبت کرنے والا مر جائے، توبہ کیے بغیر دنیا کا ہر گناہ کرنے والا مر جائے، تو اللہ کی رحمت سے اس کا گناہ معاف ہو سکتا ہے، یا اپنے گناہوں کی سزا پا کر وہ جہنم سے نکل کے جنت میں جا سکتا ہے۔ لیکن بھائیو، ایک گناہ، ایک جرم، ایک خطا، ایک ظلم ایسا ہے، اگر توبہ کیے بغیر انسان مر جائے، نہ وہ جہنم کی آگ میں جل کے معاف ہو سکتا ہے، اور نہ اس گناہگار کو رب کی رحمت کا کوئی حصہ مل سکتا ہے۔ اور وہ گناہ وہ ہے جو آج بر صغیر کی گلی گلی کوچے کوچے میں ہو رہا ہے۔ رب کی قسم، ان گلیوں کا حال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اپنے سینے پر بھاری پتھر رکھ کر۔ وہ ظلم کی کہانی میں آپ کو سناتا ہوں، کسی کو ہنسانے کے لیے نہیں، خوش طبع کرنے کے لیے نہیں۔ اے امت کے نوجوان، تیرے کندھوں پہ پڑی ہوئی توحید کی بھاری ذمہ داری کا احساس دلانے کے لیے،
یہ دین مصطفیٰ ہے، میرے آقا کے بعد کوئی نبی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے، اب امت کی اصلاح کی ذمہ داری اے اہل توحید کی جماعت تمہارے سروں پر ہے، اے ابو بکر کے وارثوں تمہارے ذمے ہے، اے عمر عثمان و علی کے وارثوں، اے حسن و حسین کے وارثوں، اے اہل بیت کے وارثوں، اے صحابہ کے وارثوں، اس امت کی اصلاح اگر ہے تو وہ تمہارے ذمے ہے، اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے انسانیت کی اصلاح کے لیے، کنتم خیر امہ۔ وہ ظلم وہ جرم جو کبھی معاف نہ ہوگا، آئیے بر صغیر کی گلیوں کو چھانتے ہیں، ایک پیر صاحب کا منظر ہمیں دیکھنے کو ملا، شاہ صاحب تشریف لائے، ان کے گاڑی سے اترنے کی دیر تھی کہ ان کے سامنے پوری جماعت حالت رکوع میں چلی گئی، اور حالت رکوع کے اندر پاؤں میں گھنگرو باندھ کر وہ ڈانس کرتے ہوئے اپنے پیر کو لے جاتے ہیں اور اس کی سیٹ پہ اسے بٹھاتے ہیں، پیر بیٹھا ہوا ہے اور پوری جماعت رکوع کی حالت میں ناچ کے اپنے بابا جی کو منا رہی ہے۔ کیا یہ رکوع اللہ کے لیے نہیں ہوتا؟ کیا کلام الہی میں اس رکوع کے بارے میں کوئی حکم نہیں آیا؟ ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ، یہ کس کا حق ہے؟ یہ اللہ کا حق ہے، اللہ کی قسم جو اپنے پیر و بابا کے سامنے رکوع کی حالت میں اس کو منا رہے ہیں، اس کے سامنے التجائے کر رہے ہیں، یہ قاتل سے زیادہ گناہگار ہیں، یہ چور سے زیادہ گناہگار ہیں، یہ زانی سے زیادہ گناہگار ہیں، یہ شرابی سے زیادہ گناہگار ہیں، کیوں؟ انہوں نے اللہ کی معصیت کھانے پینے کی چیزوں میں، گناہوں میں، عام گناہوں میں نہیں کی، انہوں نے اللہ کو ناراض کیا ہے اللہ کے حق پہ ہاتھ ڈال کر۔ ایک حضرت کو ہم نے دیکھا، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے مرید آتے ہیں، اپنے پیر کے قدموں میں سجدہ ریز ہوتے ہیں، اپنے پیر کے قدموں کو آ کر چومتے ہیں، اور چومنے کے بعد ان کے سامنے تھوڑے سے فاصلے پر ہو کر باری باری آ کر سجدہ کرتے ہیں، پیر کھڑا ہو جاتا ہے، مرید اس کے قدموں میں سجدہ ریز ہیں۔ Yeah.
ہم سوال کرتے ہیں خالق و مالک کو چھوڑ کر اپنے جیسے مجبور انسان کے قدموں میں سجدہ کرنے والوں، ماتھے کو زمین پہ رکھنے والوں، کیا کبھی ابو بکر نے رسول اللہ کو سجدہ کیا؟ کیا کبھی عمر نے رسول اللہ کو سجدہ کیا؟ کیا کبھی عثمان نے سجدہ کیا؟ کیا کبھی مولا علی نے سجدہ کیا؟ سیدنا حسن نے کیا؟ سیدنا حسین نے کیا؟ اہل بیت میں سے کسی نے کیا؟ اصحاب رسول اللہ میں سے کسی نے کیا؟ نہیں کیا۔ تو یاد کیجئے، یہ کفار کی تقلید ہے، تم خالق کا حق چھین کے غیر اللہ کو دے کر ظلم عظیم کر رہے ہو، اور شرک ظلم عظیم ہے۔ جب امتوں کے اندر یہ شرک داخل ہوتا ہے، قوموں میں یہ شرک داخل ہوتا ہے، عوام میں یہ شرک داخل ہوتا ہے، تو انسان صرف مشرک نہیں ہوتا، بے غیرت بھی ہو جاتا ہے۔ جب تک توحید رہتی ہے غیرت، جب تک توحید رہتی ہے غیرت سلامت رہتی ہے، اور جب توحید غائب ہو جاتی ہے تو غیرت بھی ساتھ ہی۔ جو اللہ کے حق میں کسی کو شریک کر سکتا ہے وہ پھر سب کچھ ہی کر سکتا ہے، لا ذنب بعد الکفر، کفر کے بعد تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ آؤ غیرت مندوں کا حال بتاؤں۔ صدیقہ کائنات عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے، اللہ کی قسم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر کسی نامحرم عورت کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دیا۔ یہ غیرت ہے اہل توحید کی، یہ غیرت ہے امام الموحدین کی، یہ غیرت ہے سردار الانبیاء کی۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی بھر نامحرم عورت کے ساتھ مصافحہ نہیں کیا، ہاتھ نہیں ملایا، غیر محرم نامحرم عورت کے ہاتھ پہ ہاتھ میرے آقا نے نہیں رکھا۔ اور جب توحید مٹ جائے، جب شرک ڈیرے ڈال لے، پھر غیرتیں کیسے مرتی ہیں؟ آپ کو یہ منظر بھی دکھاتا ہوں۔ ایک پیر صاحب ڈانس کرتے ہیں، وجد میں آتے ہیں، اس کے سامنے اس کے مرید بھی وجد میں آتے ہیں، مرید بھی ناچتے ہیں، مرید ناچتے ناچتے باری مریدنیوں کی لے آتے ہیں، پھر مریدنی آتی ہیں پیر کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ناچتی ہیں، اور ناچتے ہوئے شاہ صاحب کے سینے سے لگ کر گلے مل جاتی ہے، اس کا ہاتھ چومتی ہیں، بغل گیر ہوتی ہے۔ Oh, my God.
جس سے یہ بغلگیر ہو رہی ہیں ان کا خاوند نہیں ہے، محرم نہیں ہے، پیر ہے، بابا ہے، شیخ ہے۔ اسی لیے مولا و مالک نے مشرک اور زانی کا ذکر قرآن میں اکٹھا کیا ہے۔ مشرک سے نکاح مشرکہ ہی کرے گی، زانیہ سے نکاح زانی ہی کرے گا۔ یہ مشرک اور زانی اکٹھے قرآن میں کیوں بیان ہوئے؟ کیونکہ زانی کا ایک پہ گزارا، زانیہ کا ایک پہ گزارا، مشرکہ کا بھی ایک پہ گزارا۔ کوٹھے پہ بیٹھنے والی کسی ایک کے نکاح میں آ کے اس کی عزت بننا پسند نہیں کرتی، ہر روز کسی کے ماتھے لگتی ہے۔ اسی طرح اللہ مالک کو چھوڑ کر کبھی اس پیر کے قدموں میں، کبھی اس پیر کے قدموں میں، کبھی اس ڈھیری کا طواف، کبھی اس ڈھیری کا طواف، کبھی کالے جھنڈے کو دیکھ کے رکو تو کبھی سبز جھنڈے کو دیکھ کے رکو، کبھی اس بابے کے در کا سوالی تو کبھی اس پیر کے در کا سوالی، کبھی پنجتن کا سوالی، کبھی بارہ تن کا سوالی، وہ دنیا کے ایک ایک ڈھیری پہ گھومتا ہے۔ مشرک کا ایک اللہ پر اعتماد نہیں ہوتا، زانیہ کا کسی ایک پہ صبر نہیں ہوتا۔ جب شرک یوں پھیل رہا ہو، جب غیرتوں کے جنازے یوں نکل رہے ہوں، اللہ کی قسم دکھتے دل کے ساتھ خون بہتا ہوا آنکھوں کے ساتھ یہ منظر آپ کو دکھا رہا ہوں۔ مظفر گڑھ ہمارے پنجاب کا ایک شہر ہے، وہاں ایک پیر صاحب کا میلہ لگا۔ کوئی یہ نہ کہے جی اے تھے ان پڑھ نے، جی یہ سارے بے وقوف لوگ نے، یہ افتتاح کرنے والا جس کے سر پہ پگ پہنائی گئی اس دن، جس کی دستار بندی ہوئی، یہ عام آدمی نہیں ہے۔ جانتے ہو تم کون ہے وہ؟ اس کا میلہ، اس کی سربراہی میں میلہ ہوا۔ میں نے کہا تھا کہ مشرک کی غیرت نہیں ہوتی اور مواحد بے غیرت نہیں ہوتا۔ جملہ یاد رکھنا، مواحد بے غیرت نہیں ہوتا، مشرک غیرت مند نہیں ہوتا۔ جو اللہ کا حق نہیں پہچانتا اس کے پلے کوئی اور چیز رہے گی؟ میلہ لگا، قبر کا سجدہ ہوا، قبر کا طواف ہوا، قبر پہ رکوع ہوئے، قبر کے نذرانے ہوئے، قبر پہ چادریں چڑھی، قبر پہ بکرے چڑھے، مرغوں کی نیاز دی گئی، بابے کو پکارا گیا، اس سے مانگا گیا، اور جب بغیرتی انتہا کو پہنچی پھر محفل سما ہوئی، محفل ڈانس ہوئی، ڈانس کی محفل، ناچنے کی محفل ہوئی۔ تین عورتیں ناچنے کے لیے اسٹیج پہ آئی اور ناچتے ناچتے ان مشرکہ عورتوں نے اپنے تن کے پورے لباس کو اتار کے پھینک دیا۔ ماذا كان يصنع على تلك الديار؟ ماذا كان يصنع على تلك الديار؟ فالجبار رحيم، لكنهم أغضبوا الجبار، لكنهم أغضبوا الجبار، لكنهم أغضبوا الجبار. يا الله، ماذا كان يصنع هؤلاء؟ يا الله، ماذا كان يصنع هؤلاء؟ يا الله، ماذا كان يصنع هؤلاء؟ فالجبار رحيم، لكنهم أغضبوا الجبار. يا الله، ماذا كان يصنع أولئك القوم؟ ماذا كان يصنع أولئك القوم؟ فلما آسفونا، فلما آسفونا انتقمنا منهم. سألتهم ماذا كان يصنع على تلك الشواطئ؟ ماذا كان يصنع على تلك الديار؟ إنه الظلم، ظلم بني الإنسان، ظلمهم لأنفسهم وظلمهم لغيرهم حين تعدوا على المحارم وحين تعدوا على الآخرين۔ یہ دین ہے خانقاہی، یہ شریعت ہے خانقاہی،
یہ قبر پرستوں کی شریعت ہے، یہ قبر پرستوں کا دین ہے، یہ غیرت مر جانے والوں کا دین ہے۔ بے پرد ہو کر، بے لباس ہو کر ان عورتوں نے دھمالے ڈالی اپنے پیر کو راضی کرنے کے لیے، مجمع کو راضی کرنے کے لیے۔ لوگ کہا کرتے تھے، جی آپ تو ویسے ہی مزاروں کے خلاف بولتے ہیں، آپ تو مزارات کو ویسے ہی شرک کی فیکٹریاں کہتے ہیں۔ دیکھو اگر یہ مزارات غلط ہوتے، اگر یہ میلے غلط ہوتے، اگر یہ جائز نہ ہوتے، پیر کی کرامت اتنی بڑی ہے، ہزاروں کا مجمع لگتا ہے، ہزاروں لوگ آتے ہیں، یہ بابا غریب النواز کے میلے کے لیے پوری دنیا سے بسیں چلتی ہیں، پوری دنیا سے فلائٹیں لوگ پکڑ کے آتے ہیں، یہ بابا حجویری کے عرس پہ پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں، یہ میلے سچے ہیں، یہ مزارات سچے ہیں، اسی لیے تو ہزاروں لوگ جمع ہیں۔ اور ہم تب کہا کرتے تھے، اور آج اہل شرک نے ہمارے جملوں پہ مہر لگا کر دکھا دی کہ یہ پیروں کی کرامتیں نہیں ہیں، یہ عورتوں کی کرامتیں ہیں جو لوگ یہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں۔ یہ زنا کے لیے آنے والے، یہ بدکاری کے لیے آنے والے، یہ شراب کے لیے آنے والے، یہ پاؤڈر ہیروئن چرس افیوم کے لیے آنے والے ہیں، یہ پیروں فقیروں کے لیے آنے والے نہیں۔ اور مظفر گڑھ کے میلے میں میڈیا نے دکھایا، اے آر وائی چینل نے دکھایا، دنیا ٹی وی نے دکھایا، کس طرح بے حیا مشرکہ عورتوں نے اپنے لباس کو اتار پھینکا اور ننگے ہو کے ڈانس کیا۔ جب شرک کی یہ کیفیت ہو، جب بے غیرتی کا یہ بازار گرم ہو، تو کیا آسمان سے فرشتے اتریں گے؟ عزت کا ڈنکا بجے گا یا ذلت کی دلدل میں امت اور گرے گی؟ شرک ظلم عظیم ہے، سب سے بڑا ظلم، کائنات میں اس سے بڑا کوئی ظلم نہیں، سب سے بڑا ظلم اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے۔ ظلم کہتے کس کو ہے؟ کسی چیز کو اس کی مخصوص جگہ سے اٹھا کر کسی اور جگہ پہ رکھ دینا، وہ زیادتی کی صورت میں ہو یا کمی کی صورت میں ہو، ظلم کہلاتا ہے۔ عدل و انصاف یہ ہے کہ ہر چیز کو اس کے مقام پہ رکھا جائے، اور ظلم یہ ہے کہ کسی چیز کو اٹھا کر اس کے مقام سے کسی اور جگہ پہ رکھا جائے، اور جہاں رکھا جائے وہ کمی کر کے یا زیادتی کر کے رکھا جائے، دونوں صورتوں میں ظلم ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ فلاں قاضی بڑا ظالم ہے، کب کہا جاتا ہے یہ کہ قاضی ظالم ہے؟ جب قاضی کے پاس کوئی فیصلہ جائے اور وہ فیصلہ حق کے مطابق نہ کرے، یعنی اس کو حق دے دے جس کا حق نہ ہو، تو کیا کہا جائے گا؟ یہ قاضی ظالم ہے، اس نے ظلم کیا کہ جو جگہ فیصلے کی تھی وہ اٹھا کر اس نے کسی اور کے حوالے کر دی، حقدار کو اس کا حق نہیں دیا۔ اسی طرح عبادت کس کا حق ہے؟ جی عبادت کس کا حق ہے؟ حق اللہ علی العباد ان یعبدوا، یہ اللہ کا حق ہے بندوں پر کہ بندے اللہ کی عبادت کریں۔ وہ حق العباد علی اللہ، اور مواحد بندوں کا اللہ پر، اس کی رحمت سے یہ حق ہے، جو اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرائے اللہ اس کو جہنم کی آگ کا عذاب نہیں دے گا۔ اللہم اجعلنا منہم ومعہم وفیہم، اللہ اپنے فضل سے ہمیں اپنے ان پیاروں میں شامل فرما دے جو تیری عبادت میں کسی کو شریک نہیں بنائیں گے، اور تو اپنی رحمت سے ان کے چہروں کو جہنم پہ حرام کر دے گا۔ عبادت حق ہے خالص اللہ کا، کیوں؟ اس نے لوگوں کو پیدا کیا، وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ رازق ہے، وہ ماں کے پیٹ کے تین پردوں کے پیچھے اندھیروں میں رزق دیتا رہا، وہ ماں کے پیٹ سے باہر نکال کر رزق دیتا رہا، زندگی اس نے دی، عزت اس نے دی، جوانی اس نے دی، خالق و مالک و رازق اللہ ہے، تو وہ اللہ حق رکھتا ہے کہ عبادت صرف اس کی جائے، اس کی عبادت کی کوئی قسم، جملے پہ غور کرنا، اس کی عبادت کی کوئی قسم اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کی جائے گی تو یہ کیا کہلائے گا؟ یہ ظلم ہے، یہ ظلم ہے۔ سجدہ اللہ کے لیے، کسی پیر بابا کے لیے نہیں، رکوع اللہ کے لیے، یہ لڈی پارٹی بنا کر پیروں کے سامنے رکوع کی حالت میں ڈانس کرنا، ناچنا، ان کو راضی کرنا، ظلم ہے، کیونکہ حق اللہ کا تھا اور دے دیا کسی اور انسان کو۔ غیر اللہ کی عبادت کرنے والا اللہ کا حق غیروں کو دے کر ظلم کر رہا ہے، غیر اللہ کی عبادت میں شریک کر کے اللہ کی شان میں کمی کر رہا ہے، یہ ظلم ہے۔ اللہ کی شان میں کمی کر رہا ہے غیروں کو اللہ کا پارٹنر بنا کر۔ اللہ کے لیے اعلی مثال، آج دنیا کے نظام میں
کسی ملک کے عام آدمی کو آپ بادشاہ کہنا شروع کر دو، اس کے نام کے ساتھ بادشاہ والے القابات لگانا شروع کر دو، سی آئی ڈی والے مہمان بنا کے لے جائیں گے یا چھوڑ دیں گے؟ جی لے جائیں گے، بھلے آپ نے مذاق کیا ہو، آپ نے مذاق کیا اس بیچارے کا کام ہو گیا۔ کیوں؟ کہ یہ عام آدمی ہے، اس کو بادشاہ والا مقام لگتا ہے، کوئی سازش کر رہا ہے، اٹھا لو اس کو، یہ بادشاہ کے حق پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے۔ ساری کائنات اللہ کے سامنے مجبور اور حقیر ہے یا نہیں؟ وہ شہنشاہ اعظم جو قیامت کے دن زمین و آسمان کو اپنی انگلیوں پہ حرکت دے گا اور کہے گا کون ہے، لمن الملک، آج کس کی بادشاہت ہے، آج کون شہنشاہ ہے، این الجبارون، کہاں گئے دنیا کے تکبر کرنے والے، بڑائی کا وعدہ لگانے والے کہاں ہیں، دنیا کے بادشاہ کہاں ہیں؟ کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا، وہ خالق و مالک خود جواب دے گا، للہ، آج ساری بادشاہت اللہ کے لیے، جو تنہا ہے، قہار ہے۔ غیر اللہ کو اٹھا کر اللہ کا شریک بنانا، اللہ کی شان میں کمی کرنا ہے، اور یہ ظلم ہے۔ مخلوق کی عبادت کرنا مخلوق کی شان کو بڑھانا ہے، مخلوق کی عبادت کرنا ان کی شان کو بڑھانا ہے، اور یہ بھی ظلم ہے۔ اسی لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا، لا تترونی کما اترت النصارى عیسی ابن مریم، لوگوں مجھے ایسے نہ بڑھانا جیسے عیسائیوں نے عیسی ابن مریم کو بڑھایا۔ انا عبدہ، انا عبدہ، دہرائیے میرے ساتھ، انا عبدہ، میں کس کا بندہ ہوں؟ کس نے کہا؟ جس سے پیارا کوئی پیدا نہ ہوا ہے، نہ ہوگا، نہ قیامت تک ہو سکتا ہے۔ امام الانبیاء فرما رہے ہیں انا عبدہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، تم مجھے اللہ کا بندہ کہنا، ورسولہ، مجھے اس کا رسول کہنا۔ اللہ کے نبی اللہ کے بندے ہیں۔ اگر کوئی آج یہ کہے کہ نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہے، تو انہوں نے اللہ کے نبی کی شان کو اٹھا کر اللہ کا پارٹنر بنا کر نبی کی شان میں غلو کیا، اللہ کی شان میں کمی کی۔ اللہ کی شان میں کمی کرنا بھی ظلم ہے، مخلوق کی شان میں اضافہ کرنا بھی ظلم ہے، جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا۔ اور یہ ظلم ہے کیا کہ حقیقی بادشاہ کو آپ دنیا کے ایک عام انسان کے ساتھ شریک بنا دیں، وہ جو سوالی ہے، وہ جو فقیر ہے، وہ جو منگتا ہے، وہ جو اللہ کے سامنے خالی ہاتھوں کو اٹھاتا ہے، وہ جو تکلیف میں نظر آسمان کی طرف بلند کرتا ہے، اس کو اور اللہ کو ایک کر دینا کسی بھی صفت میں جو صفت خالص اللہ کی ہے، یہ ظلم ہے۔ اجی آپ نہیں سمجھتے، آپ نہیں سمجھتے، بس بابا جی بھی سارا کچھ دیتے ہیں، پیر جی بھی سارا کچھ دیتے ہیں، حضرت جی بھی سارا کچھ دیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں اپنے پیر فقیر بزرگوں کا ذکر اپنے پاس رکھو، مالک کے کلام سے سنو۔ مالک فرماتا ہے انتم الفقراء، تم سارے کون ہو؟ جی فقیر ہو۔ یہاں یا ایھا الذین آمنوا کا خطاب نہیں ہے، یا ایھا الناس، اے انسانو، انتم الفقراء، تم سارے فقیر ہو۔ اس میں نبی بھی آگے، ولی بھی آگے، بزرگ بھی آگے، شیخ و حضرت بھی آگے۔ اللہ مالک فرماتا ہے میرے سامنے کائنات کا ہر بندہ منگتا ہے، سوالی ہے، فقیر ہے، بھوکا ہے، ان سب کا غریب نواز و بندہ، نواز و بندہ پرور تنہا اللہ ہے۔ مثال بھی دے دوں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ ایک صحابی آتے ہیں جنگ خندق کے موقع پہ، کہتے ہیں اللہ کے نبی کی زبان حال سے ترجمہ کرنے دیجئے صحابی کے جذبات کا، آپ کہہ رہے ہو یہ خندق کھودو، پیٹ سے کپڑا اٹھایا، پیٹ سے کپڑا اٹھایا اور اپنا پیٹ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا اور کہا اللہ کے نبی پتھر باندھا ہوا ہے، میں نے پتھر باندھا ہوا ہے۔ یہ کہنے والوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل ہیں، جو چاہیں کریں، آپ کے ہاتھ میں سارے کنٹرول اور خزانے اور قوتیں اور طاقتیں، جو مرضی کریں، اللہ کے نبی کو سارے اختیار ہیں، مختار کل ہیں۔ صحابی کہہ رہا ہے خدال اٹھائی نہیں جاتی، پتھر پہ ماری نہیں جاتی، پیٹ پہ بھوک کی وجہ سے میں نے پتھر باندھا ہے، قربان جاؤں امام الانبیاء پر،
قربان جاؤں فاطمہ کے بابا پر، قربان جاؤں حسن حسین کے نانا پر، قربان جاؤں بلال کے آقا پر، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے بطن سے کپڑا اٹھاتے ہیں، کہتے ہیں صحابی تو نے ایک باندھا ہے، تیرے آقا نے دو باندھے ہیں، اور میرے رسول کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو؟ میرے پیارے حبیب کو چھوڑ کر جن کے چنگل میں تم پھنس چکے ہو، آج درد اور دکھ کے ساتھ ایک کڑوی حقیقت سے پردہ اٹھاؤں، اللہ کی قسم پیری فقیری کا یہ سارا دھندا، قبر پرستی کا یہ سارا دھندا، اس کے پیچھے صرف دو ایٹم ہیں، اس کے پیچھے صرف دو قوتیں ہیں، یہ دین خانقاہی نظام کا دو ستونوں پہ کھڑا ہے، عورت اور پیسہ تیسری چیز نہیں ہے۔ ان کے پاس نہ ایمان ہے، نہ اخلاق ہے، نہ دین ہے، نہ قرآن ہے، نہ حدیث ہے، یہاں عورت اور پیسے کی ریل پیل ہے، اسی کی بنیاد پہ یہ سارا دین قائم ہے۔ کوئی مجھے غلط کہے، اس کی مرضی، غلط ثابت نہیں کر سکتا۔ یہ دین عورتوں کے ساتھ بدکاری کا دین ہے، خانقاہی دین، عورتوں کی عزت کو لوٹنے کا نام ہے۔ اللہ کی قسم رب کے گھر میں کھڑے ہو کر ایک دلیل نہیں، دلائل کے انبار رکھتا ہوں۔ قبر پرستوں نے صرف عزتیں لوٹنے کے لیے خانقاہی نظام کو چلایا ہے، زنا کرنے کے لیے خانقاہی نظام کو چلایا ہے۔ پوچھو مجھ سے، دلیل مانگو مجھ سے، یہ محمد کا دین ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ محمد کا دین ہے۔ آپ باہر نکلے صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد سے نکلنے والی عورتوں اور مردوں کو دیکھا اور کہا، اے میری صحابیات، تمہارا حق نہیں بنتا راستے کے سینٹر میں چلنے کا، تم دیواروں سے لگ کے راستے کے کونے سے ہو کر جایا کرو، اے میرے صحابہ تم راستے کے درمیان میں چلا کرو، عورت اور مردوں کا اختلاط محمد کریم نے پسند نہیں فرمایا۔ قربان جائیں ان صحابہ اور صحابیات پہ، پیارے حبیب کے صحابی فرماتے ہیں، اس کے بعد ہم نے عورتوں کو دیکھا، وہ دیواروں سے ایسے چمٹ کے چلا کرتی تھی، ان کے دوپٹے دیواروں کے پتھروں میں اٹک جایا کرتے تھے۔ یہ دین مصطفیٰ ہے، یہ دین محمد ہے، جو عورت کی عزت سکھاتا ہے، غیرت سکھاتا ہے، عورت مردوں کے اختلاط کو برداشت نہیں کرتا، اور یہ دین خانقاہی کی تصویر بھی دیکھ لو۔ پیر جی جا رہے ہیں، حضرت جی جا رہے ہیں بڑے پیر کے عرس پہ، جانے والے کا نام ہے عبد الوہاب شعرانی، جس کے عرس پہ جا رہے ہیں اس کا نام ہے بدوی کبیر، لکھنے والے ہیں احمد رضا خانی۔ احمد رضا خان اپنی کتاب ملفوظات میں اس پورے قصے کو نقل کرتے ہیں، جس سے ہمارے دعوے پر دلیل ثابت ہوگی کہ خانقاہی نظام، قبر پرستی کا نظام، مزارات کا نظام صرف عورت کے حصول کا ایک ذریعہ اور مال کمانے کا ایک ڈھونگ ہے۔ راستے میں ایک عورت پہ، کنیز پہ نظر پڑ گئی شعرانی صاحب کی، جب قبر پہ پہنچے حاضری دی، بابا جی کو سلام کیا، تے بابے نے تھلو پوچھیا چنگی لگی؟ وہ جڑی کڑی تے نظر پئی تینوں چنگی لگی، اچھی لگی آپ کو وہ جو راستے میں نظر آئی تھی؟ تو بے شرم مرید کہتا ہے، پیروں سے کیا پڑتا، جی بابا دل کو لگی ہے۔ آج بھی یہ جملہ چلتا ہے نا، پیروں سے کیا پڑتا، جی پیروں سے بھی کوئی پڑتا ہے، مرید نہیں آتی ہے پیر صاحب کے سامنے گھونگھٹ کر کے بیٹھتی ہے، پیر سے پہلے مرید بولتا ہے، بی بی پردہ کرن رہی ہیں جی، با پرد عورتیں پردہ کر رہی ہیں، اے پاگل نہ ہو تو پیر سے پردہ کرو گی تو پیر حشر میں پہچان نہیں سکے گا، کیسے بخشوائے گا اپنی مریدنی کو، وہ بغیرتی کا پورا پھاٹک کھول دیتی، پیر جی رج کے ویکھ لو۔ اور پیر کا نام ہے سلیم قادری، رہتا ہے گجراوالا میں، یہ صرف منہ نہیں دیکھتا، یہ صرف منہ نہیں دیکھتا، اس کو جو بی بی اچھی لگتی ہے، اس نے اپنے حجرے کے پیچھے ایک زناح کا کمرہ بنایا ہوا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا، میری رپورٹ تم کو جی، بھابیاں اپنا کو لوگ گلاں کڑ لیاں، ہمارا چینل ہے، ہمارا نہیں، تمہارے چینل کی رپورٹ ہے۔ سلیم صاحب کہتے ہیں، جی کیوں آئی ہو بی بی جی؟ کہتے ہیں، جی اولاد نہیں ہو رہی،
چلو اچھا پچھلے کمرے میں جا کے بیڈ پہ لیٹو تو میں ایک تعویذ رکھنے آؤں گا، میں تعویذ رکھ کے نکل جاؤں گا اور پھر ایک اور بڑے حضرت آئیں گے، وڈا بابا آئے گا، وہ وڈا بابا تجھے تھوڑے بہت ہاتھ پاؤں لگائے گا، تو ٹینشن نہیں لینا، پیر سے کیا پردہ، پیر سے بھی کوئی پردہ ہے، اس کے بعد تجھے بیٹا ہو جائے گا۔ اور یہ خبیث ایک دروازے سے نکلتا دوسرے سے داخل ہو جاتا، اس طرح 300 عورتوں کے ساتھ اس نے زنا کیا، بدکاری کی، صرف یہاں پہ رکا نہیں، ان 300 عورتوں کی ویڈیو بھی بنائی، فوٹیج دکھاتے ہیں جو اس طرح کے جالی پیر پتہ نہیں پاکستان کے طول و ولد میں اس طرح کے عمل کر رہے ہوتے ہیں اور عورتوں کو اور دوسرے لوگوں کو کس طرح بہکا رہے ہوتے ہیں، یہ فوٹیج دیکھیے، اس کے بعد واپس آئیے اسی پروگرام میں۔ یا خدا یا منا واسطہ تارے میں مرتا معاف کرنا، نور کی برسات ہے اور یہاں سے بیٹے بھی ملیں گے اور بانجھپن بھی دور ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے وہ ایک تعویذ بنایا کرتا تھا اور تعویذ کو جو ہے وہ خاتون کے پشت کے نیچے رکھتا تھا، اور ہم نے آپ کو اب تک یہ اس لیے دکھایا کیونکہ یہ اس میں کوئی ایسا نہیں ہے، صرف انہوں نے خاتون نے پورے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور اس کی پشت کے نیچے یہ جالی پیر، اور اس طرح کے ہزاروں جالی پیر پاکستان میں ابھی بھی تعویذ رکھتے ہیں، اس کے بعد اللہ کا نام وہ لیتا تھا، اور آپ نے سنا خداوند تعالیٰ کے نام کی آیات وہ بولتا تھا، اور اس کے بعد ایک مکروہ فعل کرتا تھا، اور یہ ان تمام مردوں اور سسرالیوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ جو اپنی عورتوں کو پریشرائز کرتے ہیں، اس طرح کے پیر و فقیروں کے پاس بھیجنے کا موجب بنتے ہیں جو بعد میں گناہ کی دلدل میں پھنس جاتی ہیں اور ذلت اور رسوائی ہے پوری پوری نسل کے لیے۔ یہ اگر ہم واپس آئیں پروگرام میں تو آپ کی ملاقات کرواتا ہوں اس جعلی پیر سے، اس سو کالڈ پیر سے، یہ جو سب کچھ کرتا رہا، اور اہل محلہ کی بغیرتی کی انتہا ہے کہ وہ یہاں سب کچھ ہوتا رہا اور وہ دیکھتے رہے، اس میں مرد عورت سب شامل ہیں، اور یہ سب ایک بحیثیت قوم شاید ہم بہت بے حس ہو چکے ہیں۔ یہ دیکھتے ہیں اس کی انٹرویو اس پیر کا، اور اس کو واپس آتے ہیں اسی پروگرام میں۔ کہ آپ بیٹا دیں گے ان کو؟ نہیں سر، میں سال پہلے سے دام بند کر دیا، پچھلے روزوں میں سارا میں نے بند کر دیا تھا کام سارا۔ جی سر، ہاں سر، پتہ نہیں کتنی خواتین کو آپ نے اپنی زندگی کا نشانہ بتایا، بتائیں، ہمارے پاس 27 کی مووی ہے۔ بس سر جتنی آپ کے پاس ہے جی، آپ نے بتایا۔ اس سے پہلے بھی کوئی میڈیا آیا، کیا کیا آپ نے؟ نہیں سر، پہلے جب میرا کارڈ گم ہوا تھا، میموری کارڈ جی، ہمارے کارڈ آپ کا ملا، پھر بندوں نے اس نے ان کو 40,000 روپیہ دیا، انہوں نے پورا ڈاٹا ضائع کر دیا، اسی سے پتہ نہیں کس نے پھر اپنے پاس رکھا ہوا تھا جی، آج اس نے پھر دوبارہ آپ کے پاس بھیج دیا۔ آپ مانتے ہیں آپ سے غلطی ہوئی، اللہ کو اب رمضان شروع ہو گیا ہے، آپ سمجھتے ہیں، اللہ سے معافی مانگتے ہیں؟ جی سر، میں نے سر پچھلے روزوں کا میں اللہ کے اللہ سے معافی مانگ رہا ہوں، اس سے بعد میں نے تمام درود بند کر دیا، میں کرتا نہیں ہوں۔ خانقاہی نظام، قبر پرستی کا نظام، زنا کا نظام ہے۔ سید بدوی کبیر پوچھتا ہے تجھے اچھی لگی؟ کہا پیر سے کیا پردہ، آپ سے کیا چھپانا، بہت اچھی لگی۔ کہا جاؤ، ہم نے تمہیں دے دی۔ مرید حیران کہ اتنے بڑے تاجر کی کنیز پھوکٹ میں مل گئی، فری میں، یہ کیسے ہوا؟ ابھی سوچ ہی رہے تھے کہ وہ تاجر اپنی کنیز کو لے کے آیا اور کہا حضرت، ہم یہ کنیز آپ کے مزار کے نام ہیبہ کرتے ہیں، مزار کے نام ہیبہ کرتے ہیں۔ وہ نکلا، قبر سے آواز آئی، جب اس قبر والے کا استنجا ہوا تھا تب اس نے آواز نہیں لگائی تھی کہ میں کوئی مر گیا، مینوں آپ استنجا کرن دیو، کتے کتے ہاتھ لانڈے ہو بے شرموں، نہیں اس نے کہا تھا۔
جب اس کا پیٹ دبا کے اس کی گندگی نکالی گئی تھی تو اس نے کہا تھا نہیں, آواز نہیں نکالی تھی کہ میرا پیٹ کیوں دب رہا ہے. جب اس کے منہ میں انگلیاں پھیری تھی کسی نے آواز نہیں نکالی تھی. جب اس کو الٹ پلٹ کے کپڑے کاٹ کے اتارے تھے اس نے آواز نہیں نکالی تھی. جب اس کو کفن میں لپیٹا تھا اس نے آواز نہیں نکالی تھی. جب اس کو چار کندھوں نے اٹھایا تھا اس نے آواز نہیں نکالی تھی. جب اس کو چادروں میں باندھ کر قبر میں لٹکایا تھا آواز نہیں نکلی تھی. جب لوگوں کی آوازیں نکل رہی تھی, پہلے سر اتارنا, پہلے پاؤں اتارنا, اور دیکھنا اینٹ نہ گر جائے, اور بھائی پیچھے ہو جا مٹی نہ گر جائے, لوگ اس کی قبر پہ شور کر رہے تھے, یہ مردہ آرام سے پڑا تھا, زبان حال سے کہہ رہا تھا جو جی آندہ کر لو میں کوئی زندہ. تب آوازیں نہیں نکلی, لیکن زنا کے لیے اس کی قبر سے آواز آئی. عبد الوہاب اب دیر کاہے کی ہے, اس کی انگلی پکڑو فلاں حجرے میں لے جا کے اپنی حاجت پوری کر لو. یہ خانقاہی دین زنا کا دین ہے, یہ خانقاہی دین مال کا دین ہے, پیسے کا دین ہے. قبروں پہ پڑے ہوئے غلے, چندہ باکس چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں, اوپر سے صرف وہ چھوٹا سا اور نیچے پورا کمرہ ہوتا ہے, اوپر مرید ڈال رہے ہیں, نیچے مرید نکال رہے ہیں. بابے کے منہ میں تو لڈو بھی نہیں جاتا اور سارا پیسہ مریدوں کی جیب میں جاتا ہے, ملنگوں کی جیب میں جاتا ہے. یہ دین مال اور عورت کا دین ہے. اسلام محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دے کر گئے وہ عزت وہ غیرت کا دین ہے. پیر و فقیروں کو اللہ کی عبادت میں شریک کرنا یہ بھی ظلم ہے. کیوں؟ وہ فقیر ہیں, وہ منگتے ہیں, وہ کلاش ہیں. ان کو غریب نواز کہنا, ان کو بندہ نواز کہنا, ان کو داتا کہنا, ان کو دنیا کے اندر جو چاہے کر گزرے یہ کہنا, یہ لقب دینے جو القابات خاص اللہ کی صفات کی ترجمانی کرتے ہیں, اللہ کا حق ہے, کسی اور کو نہیں مل سکتا. فتح البیان میں ہے کہ شرک کو ظلم عظیم اس لیے کہا گیا کہ حقیر تر فقیر مطلق کو اکرم ترین ہستی یعنی اللہ مالک و مولا کے ساتھ مقام دے دیا جاتا ہے. آئیے قرآن حکیم کو سنتے ہیں. سورۃ نساء ہے, آیت نمبر 48 ہے. میرا مالک فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. یہ قانون ہے, یہ جذباتی باتیں نہیں ہیں, یہ غصے میں بھری ہوئی آواز نہیں ہے, یہ اپنے اندر کا کوئی جی بس ساڑھے تو بڑا وٹ کھان دینے تھے, ہمیں گلا بنائے رکھ دینے تھے, اپنے کل دلنا کر لین دینے. نہیں پیارے بھائی, یہ کھلی ہوئی کتاب ہے, یہ کلام الہی ہے. اگر میری زبان سے اللہ مالک کے فرمان اور محمد کریم کی حدیث کے علاوہ کچھ اور نکلے تو گربان سے پکڑنے کا حق رکھتے ہو. پوچھو کہاں سے بولا ہے. ہمارے پاس ملفوظات شریف نہیں ہیں, ہمارے پاس کچی روٹی پکی روٹی نہیں ہے, ہمارے پاس کلیر والے کا کلام نہیں ہے, ہمارے پاس حجمیر والے کا کلام نہیں ہے, ہمارے پاس وہ کلام ہے جو اللہ نے جبرائیل کے ذریعے محمد کے پاک دل پہ نازل کیا. ہمارے پاس وہ کلام ہے جس کو ایک دن عبداللہ بن عمر بن عاص نے لکھنا چھوڑ دیا تھا تو میرے آقا نے پوچھا تھا آج لکھ نہیں رہے, قلم تمہاری رکی ہوئی ہے. کہا میرے ساتھیوں نے مشورہ دیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہر بات کو نہ لکھا کر. پیارے نبی بھی تو بشر ہیں, انسان ہیں, کبھی کسی موڈ میں کبھی کسی موڈ میں, ہر بات نہ لکھا کر. ترجمانی ہے جذبات صحابی کی, پوچھ پوچھ کے لکھا کر. اور میرے آقا کی مبارک پاکیزہ طیب طاہر زبان حرکت میں آئی تھی اور کہتا عبداللہ لکھ, عبداللہ لکھ. اللہ کی قسم محمد کے ان ہونٹوں سے حق کے علاوہ کچھ جدا نہیں ہو سکتا. کسی کے پاس ایسا تو ہمیں بھی دکھاؤ.
کسی کی جھولی میں یہ ہیرا ہو تو ہمیں بھی دکھاؤ، ہم بھی اس کے مرید بننے کے لیے تیار ہیں۔ ارے تمہارے بزرگوں کی کہانی تو ہم سے سنو، ہم سناتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ، اہل سنت کے امام رحمت اللہ علیہ، ہمارے امام تھے، ہمارے بزرگ تھے، ہمارے حضرت تھے، ہمارے بڑے تھے۔ وہ کہا کرتے تھے اپنے شاگرد کو، ابو یوسف ہر بات نہ لکھا کر، پوچھ پوچھ کے لکھا کر، میرے فتوے پہ کبھی فتویٰ نہ دیا کر جب تک تجھے یہ خبر نہ ہو جائے یہ فتویٰ میں نے کس دلیل پہ دیا ہے۔ جس کی ہر بات کو تم حجت مانو، وہ اپنے شاگرد سے کہتے ہیں ہر بات نہ لکھ، اور جس کی ہم دعوت دیتے ہیں وہ کہتے ہیں آج تیری قلم رک کیوں گئی؟ جواب ملتا ہے، ساتھیوں نے مشورہ دیا تھا، پوچھ پوچھ کے لکھا کر، کہ اللہ کی قسم لکھ، محمد کے ہونٹوں سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ شرک ظلم عظیم ہے، مالک کا قانون ہے، لا یغفر ان یشرک بہ، میں نے شرک کو کبھی معاف نہیں کرنا۔ یا علی مدد کہنے والے، یہ کبھی معاف نہیں ہونا۔ پیر کی قبر پہ سجدہ کرنے والے، کبھی معاف نہیں ہونا۔ باپا کے لیے رکوع کرنے والے، کبھی معاف نہیں ہونا۔ مردوں کو، ملنگوں کو، ننگوں کو اپنے لیے مختار کل سمجھنے والے، یہ کبھی معاف۔ اور جب مشرک انسان بن جاتا ہے، عقل اس کے پلے، جی عقل پلے رہتی ہے۔ گھر میں کوئی مہمان آ جائے اور اس کے کپڑے اچھے نہ ہوں، صاف نہ ہوں، دھلے ہوئے نہ ہوں، میلے کچیلے ہوں، تو عقل مند کہتا نا، بھائی کیوں، ایمرجنسی تھی کیا؟ ارے بھائی کوئی مر گیا تھا کیا؟ کیسے حال میں آئے ہو؟ کپڑے بھی نہیں بدلے، نہائے بھی نہیں، تمہارے بالوں کو کیا ہو گیا؟ کیا ہو گیا تمہیں؟ کیسے زندگی گزار؟ عقل سلامت ہو تو اپنے کسی پیارے کے کپڑے میلے دیکھے جا سکتے۔ بچوں کے بال بڑے ہوئے ہوں تو باپ صبر کر لیتا ہے، جی کٹواتا ہے نا، صفائی ستھرائی کا خیال رکھتا ہے۔ اور جب انسان مشرک بن جاتا ہے تو جس کے لمبے بال دیکھتا ہے، لمبی مونچھیں دیکھتا ہے، اس کو بغیر ستھن کے دیکھتا ہے، کالا سیاہ دیکھتا ہے، وہیں ہاتھ باندھ کے بڑا جاتا ہے، بابا جی بڑے بانجو نہیں بھائی، بابا جی ساڈے اولاد ہوئے گی یا نہیں ہوئے گی؟ پتہ لگتا ہے بابے دے اپنے گھر کوئی شے نہیں سی، تھانوں کی دینا ہے انہیں۔ کیوں؟ عقل بہت بڑی چیز ہے، اور عقل صرف اہل توحید کے پلے ہوتی ہے، مشرک کے پلے، وگرنہ اللہ کی قسم دلیل دینے کا عادی ہوں، دلیل لو مجھ سے۔ ایک بابا جی کے کلپ کو میں نے دیکھا، وہ بابا واللہ برہنہ لیٹا ہوا ہے، اس نے ستھن نہیں پہنی ہوئی ہے، بال اس کے بڑے ہیں، چہرہ اس کا کالا سیاہ ہے، جو قمیض گلے میں ہے وہ بھی میرا خیال ہے کم از کم 2 سال تو ہو گئے ہوں گے، نہیں اتاری ہوگی، اتنی سیاہ ہوئی ہوئی ہے، اور عورتوں کا جم کھٹا ہے۔ مجھے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی باتیں یاد آتی ہیں۔ قرب قیامت جب دجال نکلے گا، مسلمان کیا کریں گے؟ عورتوں کو گھروں میں بند کر کے باہر جایا کریں گے، عورتوں کو گھر میں تالا مار کے۔ کیوں؟ کہ کہیں ہمارے پیچھے یہ گھر سے نکل کے دجال کے فتنے کا شکار نہ ہو جائے۔ کمزور ہوتی ہے نا، کمزور ذہن ہوتا ہے، کمزور عقل ہوتی ہے، دین میں بھی کمزور ہوتی ہے، تو مسلمان اپنی عورتوں کی حفاظت کے لیے تالے مار کے جائیں گے کہ دجال کے پیچھے لگ کے کہیں یہ عورتیں گمراہ نہ ہو جائیں۔ ارے وہ دجال تو بہت کچھ ساتھ لے کے آئے گا، اس کے ساتھ تو فتنے ہوں گے، اور یہ دجال جو آج لاہور کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں، ملتان کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں، ان کے پلے کچھ نہیں، بڑی پہنچی سرکار نے جی، ہم پہنچے ہوئے ہوتے تو ستھن تو پا لیتے یار، یہ تو اتنے بےچارے گئے گزرے ہیں کہ انہیں شلوار پہننے کی تمیز نہیں، تم نے ان کو پتہ نہیں کہاں پہنچا دیا ہے۔ وہ دجال تو بہت کچھ فتنوں کے ساتھ ہوگا، یہ بغیر فتنے والے دجال کے پیچھے لگ کے عورتوں کا جمگٹا ہے، جو ان ننگے بابوں کے پاؤں دبا رہی ہیں، اور غیرتیں مر گئی۔ میں نے پہلے کہا تھا اور بار بار کہتا ہوں، مشرک کی غیرت نہیں ہوتی۔
مواحد کی غیرت سناؤں؟ صحابیہ گھر سے نکلی ہے, دروازے کی دہلیز پہ کھڑی ہے, صرف برخا نہیں پہنا ہوا, لباس میں ہے لیکن چہرہ کھلا ہے, برخا سر پہ نہیں ہے. آنے والا غیرت مند گھوڑے کا سوار ہے, وہیں سے نیزہ اٹھاتا ہے مارنے کے لیے. کہتی اللہ کے بندے پہلے اندر کا منظر تو دیکھ, میں کیوں باہر نکلی ہوں یہ وجہ دیکھ, نیزے کو سنبھال کے رکھ, اگر بغیر جرم کے باہر آئی تو مار لینا, اور اگر کوئی وجہ سمجھ آئے تو پھر چھوڑ دینا, پہلے اندر تو آ. یہ صحابی اپنے سواری سے اترتا ہے, اپنے بستر پہ پہنچتا ہے تو چارپائی پہ بستر پہ ایک ازدہا بیٹھا ہوا نظر آتا ہے, کہا اس کے ڈر سے باہر نکلی تھی. غیرت مند کی حالت کیا ہے؟ بیوی بے پرخے کے باہر نکلے تو اسے برداشت, اور دیوس بے غیرت کی حالت کیا ہے؟ یہ بابے کے گلے لگ رہی ہے اور خاوند پیسوں کی بہار, شکر ہے میرے مگر لتھی تیرے گل پئی جان چھوٹی. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو مالک کا فرمان, مشرک کا گناہ معاف نہیں ہوگا, اس کے علاوہ جس کا جو گناہ چاہوں گا معاف کر دوں گا. اور سنو مشرک کس سٹیج پہ پہنچا ہوا ہے, وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ افْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا, جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا بلا شبہ اس نے بہت بڑے گناہ کا ارتقاب کیا, بہت بڑے بہتان کو باندھا اس نے جو اللہ کا پارٹنر بناتا ہے. آئیے قرآن حکیم کی ایک اور آیت کو سنتے ہیں, سورۃ نساء ہے, آیت نمبر 116 ہے, وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا, جس نے بھی اللہ کے ساتھ شرک کیا بہت دور کی گمراہی میں گر گیا. یہ چھوٹا گمراہ نہیں ہے, یہ ہاتھ یہاں باندھو یا یہاں باندھو کا جھگڑا نہیں ہے, آمین اونچا کہوں یا آہستہ کہوں یہ جھگڑا نہیں ہے, یہ جھگڑا ہے اللہ مالک کے ساتھ کوئی اور داتا کہلوا سکتا ہے یا نہیں, اللہ کو چھوڑ کر کسی کو غریب نواز اور بندہ نواز کہا جا سکتا ہے یا نہیں, اللہ کے علاوہ کسی کو مشکل کشا مانا جا سکتا ہے یا نہیں, اللہ کے علاوہ کسی سے اولاد کا سوال ہو سکتا ہے یا نہیں. اللہ کے لیے توحید کو سمجھو, عقل سلامت رہے گی. شرک کے پیچھے جاؤ گے عقلیں ختم ہو جائیں گی, عقلیں معاف ہو جائیں گی, بندہ پاگل ہو جائے گا. ایک اور دلیل دے دوں, اچھا آپ کو کسی سے کتنا بھی پیار ہو, کتنی بھی بڑی شان والا آدمی ہو, کتنا ہی بڑا بزرگ ہو, اس بزرگ سے پیار کرو گے نا, لیکن کبھی آپ نے دیکھا کہ آپ, میں آپ کو والد کی مثال دیتا ہوں, بیٹوں کے لیے باپ بہت بڑی ہستی ہوتی ہے, اور حقیقت میں باپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ بھی کہا ہے, جو چاہے اس کی حفاظت کرے جو چاہے اس کو ضائع کر دے. کسی کو اپنے باپ سے بہت پیار ہو, بابا جان فوت ہو جائیں, ابو جی فوت ہو جائیں, تو کیا خیال ہے بیٹا محبت میں مغلوب ہو کر باپ کی جوتی اٹھائے, باپ کے جوتی اٹھائے اور بڑی محبت سے میرے ابو جان کتنے پیارے ابو جان تھے, اور اپنے ابو کا نام جوتی پہ لکھنا شروع کر دے, جی کیا کہو گے اسے؟ عقل مند ہے جی, سوچ سمجھ کے بولنا میاں, گستاخ کا فتویٰ لگ جائے گا آپ کے اوپر. پاگل ہے یا عقل مند ہے؟ پاگل ہے. کیوں؟ کہ بھائی تجھے باپ سے جتنا بھی پیار ہو, جوتی تو جوتی ہوتی ہے, جوتی تو جوتی ہوتی ہے. کبھی باپ کا نام کسی عقل مند نے جوتی پہ لکھا؟ میں وہ دلیل دیتا ہوں جس سے آپ کی سوئی بھی عقل کو جگا سکوں. اچھا ماں سے آپ کو بڑا پیار, اور آپ پیار کے ہاتھوں مجبور اور مغلوب ہو کر, ماں فوت ہو گئی, ماں ہے نہیں, ماں کی جوتی مل گئی, اور آپ پیاری امی جان, اور اس کا نام آپ جوتی پہ لکھ کے اپنے سینے سے لگا لیں, لوگ آپ کو پاگل کہیں گے یا عقل مند؟ ماں کا گستاخ کہیں گے یا ماں کا ادب کرنے والا؟ گستاخ کہیں گے. اچھا چلو ماں باپ کو بھی رہنے دو, ماں باپ کے بعد جب بیگم آ جاتی ہے تو بیگم سے لگاؤ, ہیں بیگم سے لگاؤ بہت ہو جاتا ہے, تو بیگم سے پیار ہو جائے آپ کو, آپ اس کے لیے ہیل والی جوتی بڑی خوبصورت مارکیٹ سے نگوں والی پھولوں بوٹوں والی لائے, اور اس کے اوپر خطاط سے جا کے اپنی بیگم محترمہ کا نام لکھوا لیا. اب یہ جوتی بیگم کو دکھاؤ گے تو ہیل سب سے پہلے کس کے سر میں لگے گی؟ کامیاں. لوگ بیگم کا نام دل میں لکھتے, تم ہمارا نام جوتی پہ لکھتے, نہیں رہنا تمہارے ساتھ, فارغ کرو ہم کو جاتے, ہم جوتیوں کے قابل ہیں کیا؟ لوگ تو پھولوں کی پتیوں پہ بیگم کا نام لکھتے ہیں, تم جوتیوں پہ نام لکھتے. عقل سلامت ہو تو جوتی پہ پیار کرنے والوں کا نام لکھا جاتا ہے یا نہیں؟ یہ ساری عام مثالیں دے کر میں آپ کو ایک بہت بڑی گستاخی کی طرف لے جانا چاہتا ہوں. یہ رب الاول کا مہینہ چل رہا ہے,
بدعت کرنے والے بدعت کر رہے ہیں، گناہ کرنے والے گناہ کر رہے ہیں، ظلم کرنے والے ظلم کر رہے ہیں، ہیں اب تو ظلم کا بازار یوں گرم ہے، سینما والے بورڈ لگا رہے ہیں فلمی اداکاروں کا نام لکھ کے، فلاں فلاں فلمی اداکار کی فلم عید میلاد النبی کے موقع پہ چار شو ہوں گے۔ بیوٹی پارلر والی لکھ رہی ہیں پلکیں ہم سے سنوارو، آئی برو ہم سے بنواؤ، جس کام کے کرنے پر اللہ کے نبی نے لعنت کی وہ کہتی ہیں عید میلاد النبی کے شو کے عید میلاد النبی کے جشن کے شوق میں 50% ڈسکاؤنٹ ہے۔ جس کام سے پیارے آقا منع کرتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے نام پہ سارا کچھ ہو رہا ہے، عقلیں اتنی ماری گئی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعلین آپ کی جوتی کا نقش لے کے، پہلی بات تو نبی کی نعلین کا نقش پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں ایک منٹ کے لیے بات مان لی کہ واقعی یہ پیارے نبی کی نعلین کا نقش ہے، اس نعلین کے نقش پہ اللہ محمد لکھا جاتا ہے یا نہیں، نعلین کے اندر اللہ محمد لکھا جاتا ہے یا نہیں، بسم اللہ لکھی جاتی ہے یا نہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ لکھا جاتا ہے یا نہیں، پیارے نبی کی جوتی پہ پیارے نبی کا نام، لکھا جاتا ہے اور کیوں نہ لکھے۔ قادری صاحب سے کسی نے سوال کیا، قادری صاحب نعلین کے اوپر یہ لکھنا، کہا کوئی حرج نہیں ہے لکھا جا سکتا ہے، نال پاک پر محمد لکھا ہوا ہے تو اس میں کوئی شرعن حرج نہیں ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے کے تعلق سے فتاوی رضویہ شریف میں اس کے جواز کے جائز ہونے کے دلائل لکھے کہ اگر نال پاک میں بسم اللہ بھی لکھی ہوئی ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، تو ایک نقش ہے یہ، اور جیسے بزرگوں نے کتابوں میں، پرانے بزرگوں میں کتابوں میں نالے پاک کے نقش ڈالے کہ ایسا نقش تک، ایک نالے پاک کا نقش نہیں ہے، مختلف نالین کا نقش ہے، ایک ہی طرح کی نالے پاک زندگی بھر آپ نے صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنے قدموں سے لگائی ہو یہ نہیں ہے، مختلف ہیں نقشے، تو ان کو کتابوں کے صلب میں بیچ میں دیا ہوا ہے، تو اطراف میں اللہ اور رسول کے نام ہے، بیچ میں نالے پاک کا نقش کتاب کے اندر ہے، تو کتاب کے اندر جب کتاب کو بند کریں گے تو بہت سارے صفحے جس میں اللہ اور رسول کا نام لکھا ہوا ہے نالے پاک کے نقش کے اوپر آ جائیں گے، تو یہ شیطان کا وسوسہ ہے۔ اچھا اب میں جیسا آپ کو بتاؤں کہ قرآن کریم ہے، اس سے افضل تو کوئی کتاب نہیں ہے، انڈرسٹوڈ ہے، قرآن کریم کا جو اوپر کا گتا ہوتا ہے اس پر کچھ نہ کچھ نقش و نگار بنے ہوتے ہیں، پھول بیل بوٹے وغیرہ بنے ہوتے نہیں بنے ہوتے، یہ بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب یہ بتائیے کہ ایک آم پودا ہے اس کے پھول کا نقش بنایا، یہ فضیلت والا ہے یا پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نالے پاک یعنی جوتی مبارک کا نقش فضیلت والا ہے؟ ہر عقل مند سمجھ سکتا ہے کہ ہم پھول کی تصویر کو چومتے سروں پہ نہیں رکھتے، نالے پاک کی تصویر کو، عکس کو، خاکے کو ہم سروں پہ رکھتے ہیں، اور ہم کہتے بھی ہیں جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نالے پاک کے حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں۔ یہاں اوریجنل نال کے بارے میں غالباً تخیل ہے، تو یہ نقش مبارک جو ہے تصویر نالے پاک کی، یہ ظاہر ہے کہ مطلب پھول اور بیل بوٹوں سے تو افضل ہے ہی، تو جب یہ قرآن کریم پر بنائی جا سکتی ہے تو نالے پاک اگر کسی نے بنا دی تو اس پر کیا حکم شرطی لگے گا؟ اگرچہ نہ بنائی جائے ان مان اس لیے کہ پھر لوگوں میں ایک بحث کا دروازہ کھلے گا، ورنہ شرعن تو اس پر کوئی حکم تو نہیں لگے گا نا۔ اچھا سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک کا تلوہ
جس میں متغرق کا جو قدم مبارک ہے اس کا جو تلوہ ہے گوشت شریف کا جو تلوہ جیسے پاؤں کے تلوے آپ کے ہمارے ہوتے ہیں تو تلوہ یہ یقیناً کائنات کی ہر شے سے فضیلت والا ہے. مولانا حسن رضا خان حسن علیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ آسماں گر تیرے تلووں کا نظارہ کرتا روز ایک چاند تصدق میں اتارا کرتا. تو ایسا مبارک تلوہ, اس تلوے سے بھی تو نالے پاک بوسے لیتی تھی لپٹتی تھی جوتی مبارک. تو ایسی فضیلت والے حصے پر ایک عام سادہ چمڑے کی جوتی کی یہ جرت کی یہ لپٹتی تھی تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس کو اجازت دیتے تھے, لپٹا لیتے تھے, اپنے قدم چومنے کی اجازت مرحمت فرماتے تھے. تو یوں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس سے تو لگے اور سرکار کا نام اس کے نقش پر نہ لکھا جائے. ہم کہتے ہیں پھر آج سے ایک جوتی لے لو جو قادری صاحب کے قدموں میں ہے اور اس پہ قادری صاحب کی تصویر بنا کے لگا دو ساری دنیا میں, ملا دیو. جب تم اپنے قادری کی تصویر جوتی پہ دیکھو گے غصہ آئے گا یا پیار آئے گا؟ عقل مندوں سے سوال ہے جن کی عقل سلامت ہے. اپنے پیر صاحب کی تصویر, پیر صاحب کا نام جب تم جوتی پہ دیکھو گے غصہ آئے گا یا پیار آئے گا؟ غصہ آئے گا, کہو گے ہمارے بابا کی توہین ہو گئی, ہمارے پاپا کی توہین ہو گئی. ارے ظالمو, شرک نے تمہیں کتنا اندھا کر دیا, تم محمد کریم کا نام پیارے نبی کی نالین پہ لکھتے ہو, اس سے بڑی بھی کوئی گستاخی ہوگی؟ ارے مصطفیٰ کا مبارک نام تو قرآن کے حروف میں ہے, قرآن کے الفاظ میں ہے, قرآن کی زینت ہے. جس نبی کا نام قرآن کی زینت تھا تم نے اس نبی کے نام کو اٹھا کر جوتی کی زینت بنا دیا, اور ابھی ابلیس کا فتویٰ اس پہ لگاتے ہو جو تمہارے طرح کی بے غیرتی نہیں کرتا. اس کو کہتے ہو کہ آج سارے جہان والے خوشی منا رہے سوائے ابلیس کے. ابلیس نبی کی وفات پہ خوش ہوتا ہے, ابو بکر غمگین ہے, عمر غمگین ہے, عثمان غمگین ہے, علی غمگین ہے, حسن غم میں ہے, حسین غم میں ہے, عائشہ غم میں ہے, حفصہ غم میں ہے, بلال غم میں ہے, فاطمہ غم میں ہے. فاطمہ کہہ رہی ہے, فاطمہ تو زہرا آواز لگا رہی ہے, جو غم بابا کی وفات سے میرے دل پہ ٹوٹا ہے, سورج پہ ٹوٹتا سورج اندھا ہو جاتا, پہاڑوں پہ ٹوٹتا پہاڑ ریزا ریزا ہو جاتے, چاند پہ ٹوٹتا چاند کی روشنی ختم ہو جاتی, جو غم فاطمہ پہ ٹوٹا. تمہاری شرک کرنے کی وجہ سے عقلیں ایسے ماری گئی. ارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتی پہ گندگی لگتی تھی یا نہیں؟ حدیث یاد ہے آپ کو, پیارے نبی نماز پڑھا رہے تھے, دوران نماز اپنی جوتی اتار دی تھی, صحابہ نے سب نے اتار دی تھی. آپ نے پوچھا میرے صحابہ تم نے کیوں اتاری؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو اتاری. کہا مجھے تو جبرائیل نے آ کے خبر دی تھی, مجھے جبرائیل نے آ کے خبر دی تھی کہ آپ کی جوتی کے نیچے گندگی لگی ہے, میں نے تو اس لیے اتاری. اے میرے صحابہ, جب مسجد میں آؤ تو اپنی جوتی کو زمین پہ رگڑ لیا کرو, زمین پہ مسل لیا کرو تاکہ جو گندگی لگی ہو وہ اتر جائے. پیارے نبی کی جوتی پہ تو گندگی لگتی تھی, تم نے اس جوتی کی پوجا کرتے ہوئے میرے نبی کی ایسی گستاخیاں شروع کر دی کہ اللہ کا نام اور میرے نبی کا نام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین پہ لکھنا شروع کر دیا. حق یہ ہے جب شرک کیا جاتا ہے عقل سلیم فوت ہو جاتی ہے, اور جب عقل ختم ہو جائے تو انسان اسی طرح کے جاہلوں کے کام کرتا ہے. آئیے مالک کا فرمان سنتے ہیں. میرا مولا فرماتا ہے, قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر کے ان کو سنا دیجئے, آؤ میں تمہیں وہ کام پڑھ پڑھ کے سناؤں جو تمہارے رب نے تم پہ حرام کر دیے ہیں, اور ان کاموں میں سے ایک کام یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا, اللہ کے ساتھ کسی کو اس کا پارٹنر نہ بنانا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے,
اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سہکاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں ایمان پہ باقی رکھے، اللہ ہمیں توحید پہ باقی رکھے، اللہ ہمیں غیرت ایمانی پہ باقی رکھے، اللہ ہمیں اس ایمان کا، اس توحید کا غیرت مند سپاہی بنائے، اور ہماری زندگی گزرے اسی لا الہ الا اللہ کے پیغام کو نشر کرتے ہوئے گزرے، اس پیغام کے لیے اپنی جان، اپنا مال، اپنی قوتیں، اپنی زبانیں، اپنی ایک ایک صلاحیتیں صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة